मसीह यस्सु के अजीम जलाली और फ़तेहमंद नाम में आप सबों की सलामती हो। अज़ीज़ बहनों और भाइयों, आज हम कलाम खुदा में से रोज़ा के हवाले से सीखने को हैं। तो आज का हमारा जो मज़मून होगा, टॉपिक होगा, वो होगा कि खुदा को कौन सा रोज़ा पसंद है। हम सब जानते हैं कि अभी रोज़ों के अयाम चल रहे हैं और हम सब रोज़े रख रहे हैं। बहुत से बहन भाई हैं जो रोज़े रखते हैं और बहुत से मकासद के लिए रोज़े रखे जाते हैं। तो आज हम कलाम खुदा में से सीखेंगे कि खुदा को किस तरह का रोज़ा पसंद है। तो आए मेरे साथ पुराना अहदनामा निकालें और हम यूना नबी की स्टोरी पे जाके गौर करते हैं। हम सब जानते हैं कि खुदा ने यूना नबी को अपने काम के लिए मुकर्रर किया। खुदा ने जब यूना को हुक्म दिया कि तू नैनवा शहर में जा और वहाँ पे जाके मुनादी कर, क्योंकि वहाँ पे गुनाह बहुत ज़्यादा हो गया है। तो यूना डर गया और उसने क्या किया कि वो तरसेस के इलाका को भागने की उसने कोशिश की। लेकिन जब वो जहाज़ में चढ़ता है, पानी वाले जहाज़ में, समंदर में, क्या होता है कि वहाँ पे खुदा की तरफ से तूफ़ान आ जाता है। और जब तूफ़ान आता है तो बहुत से हरबे अपनाए जाते हैं उस तूफ़ान से बचने के लिए। लेकिन एट द एंड क्या होता है कि जितने भी लोग उस जहाज़ में मौजूद थे उन्होंने कुरा डाला, और जब कुरा डाला जाता है तो यूना का नाम निकलता है। उसके बाद इन शॉर्टकट हम जानते हैं कि यूना को जो है वो समंदर में फेंक दिया जाता है और खुदा के हुक्म से एक मछली यूना नबी को जो है वो निगल जाती है। 3 दिन के बाद उसको नैनवा की सरहदों पे वो बाहर फेंकती है। अजीज़ बहनों और भाइयों, इससे आगे हम जो है वो देखते हैं कि यूना ने क्या किया कि उसने फिर से तौबा की और फिर उसने खुदा के काम को एक्सेप्ट किया। और जब वो नैनवा शहर में दाखिल होता है तो वहाँ पे जाके उसने खुदा के उस हुक्म के मुताबिक मुनादी शुरू की। और फिर हम देखते हैं कि यहाँ नैनवा शहर के जो लोग थे और उसका जो बादशाह था, उन सब ने रोज़ा रखा। और जब उन्होंने रोज़ा रखा तो आए हम कलाम मुक़द्दस में से पढ़ते हैं कि किस तरह का उन्होंने रोज़ा रखा और खुदा को वो पसंद आया या ना पसंद आया। तो यूना उसका 3रा बाब, और मैं आपके साथ पढ़ूंगा 4 वर्ष से हम पढ़ेंगे। और यूना शहर में दाखिल हुआ और एक दिन की राह चला। उसने मुनादी की और कहा, 40 रोज के बाद नैनवा बर्बाद किया जाएगा। तब नैनवा के बाशिंदों ने खुदा पर ईमान लाकर रोज़ा की मुनादी की और अदना व आला सब ने डांट उड़ा। और ये खबर नैनवा के बादशाह को पहुंची और वो अपने तख्त पर से उठा और बादशाही लिबास को उतार डाला और टाट ओढ़कर राख पर बैठ गया। यहाँ पे अब तक की जो वर्सेस हैं, यहाँ पे हमें समझ आती है कि जब हम रोज़ा रखें तो हमें क्या रवैया अपनाना चाहिए। और यहाँ पे पता चलता है कि जो नैनवा के बाशिंदे थे उन्होंने खुदा पे ईमान लाकर रोज़ा की मुनादी की। अदना व आला, बड़े और छोटे सब लोग जो थे वो खुदा के हजूर झुक गए। और जब बादशाह तक ये खबर पहुँचती है तो बादशाह भी इस बात पे ईमान लाता है और वो भी अपना शाही लिबास, यानी अदना वाला शाही लिबास जो है उसको उतार देता है और टाट ओढ़कर राख पर बैठ गया। और बादशाह और उसके अरकाने दौलत के फरमान से नैनवा में से ऐलान किया गया, यानी कि बादशाह के फरमान की पे उन्होंने नैनवा शहर में भी ऐलान कर दिया। इस बात की मुनादी हुई कि कोई इंसान या हैवान गला या रिमा कुछ ना चखे और ना खाए पिए, लेकिन इंसान और हवान टाट से मलबूस हों और खुदा के हुजूर गिरिया जारी करें, बल्कि हर शख्स अपनी बुरी रवश और अपने हाथ के जुल्म से बाज आए। शायद खुदा रहम करे और अपना इरादा बदले और अपने कहरे शदीद से बाज आए और हम हलाक ना हो। जब खुदा ने उनकी ये हालत देखी कि वो अपनी अपनी बुरी रविश से बाज आए, तो वो उस अजाब से जो उसने उन पर नाजिल करने को कहा था बाज आया और उसे नाजिल ना किया। खुदा बाप के इस अजीम कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हम सब पर बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। अजीज़ बहनों और भाइयों,
بہت سے سبق، بہت سے اسباق اس چھوٹی سی سٹوری سے ہمیں ملتے ہیں، لیکن آج ہم صرف بات کریں گے دو چیزوں پہ جو ہم نے ایٹ دی اینڈ پڑھی، اور وہ کیا تھا کہ سب لوگوں نے ایک تو اپنا تکبر، اپنا غرور، اپنی بری روش سے وہ باز آئے، انہوں نے خدا کے حضور گریہ زاری کی، اور پھر کیا ہوتا ہے کہ اپنے ہاتھ کا جو ظلم ہے اس کو بھی انہوں نے ترک کیا۔ یہ ہے وہ روزہ جو خدا مجھ سے اور آپ سے چاہتا ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم بھی اپنی بری روشیں چھوڑیں، اپنے ہاتھ کا ظلم چھوڑیں اور خدا کے حضور جھک جائیں، ٹاٹ اوڑھ لیں، راکھ پر بیٹھ جائیں، یعنی کہ اپنے جو ہمارے غرور ہیں ان کو چھوڑ دیں، ہم توبہ کریں، اور جب خدا کی طرف رجوع لائیں گے تو یقیناً خدا جو ہے وہ ہماری آواز کو سنے گا۔ اور جیسے خدا نے نینوا شہر کو تباہ کرنے کے ارادے کو چینج کیا، بدل دیا، ان کے اس رویہ کو دیکھ کے جب خدا نے دیکھا کہ لوگ اپنی بری روش اور اپنے ہاتھ کے ظلم سے باز آئے تو خدا نے اپنے ارادے کو بدل دیا۔ دوستو، آج میں 40 دن کی جو بات نینوا میں آ کے منادی کی گئی، اور یونا نبی نے فرمایا کہ 40 دن بعد تم لوگ سب جو ہے وہ برباد ہو جاؤ گے، نینوا ختم ہو جائے گا۔ تو میں آج اس 40 دن کو اپنی زندگی کے ساتھ کنسیڈر کرتا ہوں، کیونکہ ہم میں سے کوئی بھی ایسا شخص نہیں جو یہ جانتا ہو کہ ہم کتنے دن زندہ رہیں گے۔ تو آئیں آج ہم اپنی زندگی کو جو ہے وہ 40 دن سمجھ کر اپنی زندگی میں اپنے جتنے بھی گناہ ہیں ان سے توبہ کریں، خدا کے حضور گریہ زاری کریں، اور وہ روزہ رکھیں جو خدا پسند کرے، اور جس پہ خدا ہماری فریاد کو، ہماری مناجاتوں کو، ہماری ریکویسٹ کو سنے، اور پھر اس کا رپلائی جو ہے وہ پازیٹیولی ہمیں دے۔ یہ تب ہی ممکن ہوگا جب ہم اپنے غرور کو، اپنی بری روشوں کو، اپنے ہاتھ کے ظلم کو جب ترک کریں گے اور اپنے آپ کو جھکا دیں گے، جب ہم جھکاؤ کی طرف جائیں گے تب ہم پھل لا سکتے ہیں، کیونکہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ جس درخت پر پھل ہو وہ جھکا نہ ہو۔ تو اس لیے اگر ہم پھل چاہتے ہیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ نینوا شہر کی طرح ہم بھی بچائے جائیں، نینوا شہر کے لوگوں کی طرح ہم بھی بچائے جائیں، تو یہ لازم ہے کہ ہم بھی اپنی بری روش اور اپنے ہاتھ کے ظلم سے باز آئیں، اور اس طرح کا روزہ رکھیں جس طرح کا نینوا شہر کے لوگوں نے روزہ رکھا۔ انہوں نے اپنے گول کو سیٹ کیا، انہوں نے توبہ کی اور اپنے شاہی لباس کو اتار دیا، انہوں نے اپنے غرور کو اتار دیا، انہوں نے اپنے بری روشوں کو ختم کر دیا، انہوں نے اپنے ہاتھ کے ظلم کو چھوڑ دیا۔ تب خدا نے ان کی اس فریاد کو، ان کی اس مناجات کو قبول کیا، اور خدا نے ان پر رحم کیا۔ آئیں آج ہم اپنی زندگیوں پہ غور کریں اور خدا سے پوچھیں کہ کہاں پہ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے آپ کو تبدیل کریں۔ آئیں آج ہم اپنے غرور کو، اپنے تکبر کو، اپنی بری روشوں کو، اپنے برے ارادوں کو، اپنی بری سوچوں کو، ان چیزوں کو چھوڑیں اور اپنے آپ کو جھکا دیں، اپنے شاہی لباس کو اتار کے ٹاٹ اوڑھ لیں۔ ٹاٹ اوڑھنے سے مراد میں یہ ہرگز نہیں کہہ رہا کہ ہم ٹاٹ پہن کے پھرنا شروع کر دیں، بلکہ اپنے اندر نرمی کو لے کر آئیں، اپنے اندر حلیمی کو لے کر آئیں، اور اس حلم کے ساتھ خدا کی عبادت کریں، خدا کے حضور روزہ رکھیں۔ تب خدا جو ہے وہ ہماری مناجاتوں کو ضرور سنے گا، اور میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں، اس بات کی تصدیق کرتا ہوں کہ اگر ایسا روزہ رکھا جائے گا تو خدا ہماری فوراً سنے گا، جس طرح اس نے نینوا شہر کے لوگوں کی سنی۔ اور میں جانتا ہوں کہ واقعی روزہ جو ہے یہ بہت زیادہ پاورفل ایلیمنٹ ہے، اگر اس کو صحیح طریقے سے استعمال کیا جائے تو یہ ہمارے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے۔ اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ خدا کے قریب جائیں، اس کی قربت حاصل کریں، تو روزہ صحیح طریقے سے رکھنا پڑے گا۔ اگر ہم صحیح طریقہ سے روزہ رکھیں گے تو یقیناً خدا ہماری بات کو سنے گا، خدا ہماری پریشانیوں کو دیکھے گا، خدا ہمارے برے حال پہ رحم کرے گا، اور یہ تب ہوگا جب ہم اپنی بری روش اور اپنے ہاتھ کا ظلم چھوڑیں گے۔ میری دعا ہے کہ خدا آپ سب کو اور مجھے بھی ہمت، طاقت، عقل اور دانائی اور فہم بخشے کہ ہم سب اپنی بری روشوں سے باز آئیں اور اپنے ہاتھ کا ظلم جو ہے اس کو چھوڑیں، ان جوؤں کو توڑ دیں، اور ایسا روزہ رکھیں جو خدا
کے حضور میں مقبول ٹھہرے، اور میں یہ ساری برکات آپ کے ساتھ چھوڑتا ہوں یسوع مسیح ناصری کے نام سے، آمین۔